अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि EPPS के ऊपर एक इलेक्ट्रॉनिक बिड को कैसे एवेल्यूएट किया जा सकता है। सबसे पहले आप अपने डैशबोर्ड पे जाएंगे, फिर टेंडर्स पे जाएंगे। टेंडर्स गो टू टेंडर लिस्ट पे क्लिक करने के बाद ये पॉपअप आपके सामने आएगा और इसमें आपने जो टेंडर बॉक्स आपको नज़र आ रहा है ब्लू कलर का, इस पे आप क्लिक करके ये देख सकते हैं कि आपके कितने बिड्स अभी तक रिसीव हुए हैं और जिन जिन की डेडलाइन पूरी हो चुकी होगी वो आपको अलाउ करेगा कि आप यहाँ से प्रोसीड करें। अब हमने टेंडर बॉक्स पे जैसे ही क्लिक किया तो आपको ये विंडो नज़र आई है। राइट हैंड साइड पे जो बॉक्स बना हुआ है उसके अंदर आपको टू एनवलप्स नज़र आ रहे हैं, 2 लिफाफे हैं इसमें, और नीचे नंबर ऑफ़ बिड सबमिटेड 2 आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है। लेफ़्ट हैंड साइड पे प्रोक्योरमेंट जो प्रोक्योरिंग एजेंसी कर रही है उसके सारे डिटेल्स आ रहे हैं। टॉप पे प्रोक्योरमेंट टाइटल है, फिर TAC नंबर है और उसके नीचे ओपनिंग डेडलाइन एंड टाइम दिया हुआ है। वैसे इस पे काउंटर चलता है, रिवर्स काउंटर चलता है। जितने टाइम और डेट आपके पास होती है वो रिवर्स चलता रहता है। जैसे ये कंप्लीट हो जाता है डेट एंड टाइम, तो उसके बाद आप ओपनिंग के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। तो चूंकि अब इसका डेट एंड टाइम पूरा हो चुका है, अब हम जाएंगे इसकी बिड ओपनिंग की तरफ। जैसे ही मैं बिड ओपनिंग वापस जाके टेंडर्स में और यहाँ पे मैंने क्लिक किया प्रोसीड टू बिड ओपनिंग, तो ये एक विंडो मेरे सामने आ गई जिसमें तमाम लोगों के नाम, जो प्रोक्योरमेंट कमेटी के मेंबरान हैं उन तमाम का नाम और CNIC नंबर नज़र आ रहा है। तो ये चेक मैंने ऑन किए सबके और मैंने सेंड किया इनको। तो अब सिस्टम क्या कर रहा है कि इन तमाम लोगों को उनके रजिस्टर किए हुए, जो ड्यूरिंग इन्होंने अपने आप को रजिस्टर किया था एज ए प्रोक्योरमेंट कमेटी मेंबर, उस टाइम इन्होंने जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया था उस पर इनको SMS और ईमेल चली गई। अब वो एक एक करके अपने ईमेल या मोबाइल नंबर पे पासवर्ड देख के इंटर करेंगे और उसको इंटर करने के 2 तरीक़ेकार हैं। एक तरीका ये है कि हमने एक दफ़ा ये विंडो बंद करनी है और दोबारा उस विंडो को खोलना है ताकि हम पासवर्ड इंटर कर सकें। अब इनको जो पासवर्ड सेंड हो चुकी हैं, अब एक एक करके हम इंटर करेंगे। इसका इंटर करने का तरीका ये है कि अगर कमेटी के तमाम मेंबरान्स मौजूद हैं तो वो चेयरमैन के साथ अपना पासवर्ड शेयर करके इधर इंटर करेंगे। अगर वो प्राइवेटली इंटर करना चाहते हैं तो वो अपने डैशबोर्ड के थ्रू बिल्कुल इसी तरह अपना पासवर्ड, जो चेयरमैन का इंटर हो रहा है तो उस तरह वो अपने पासवर्ड इंटर कर सकते हैं जो उनको उनके प्राइवेट मोबाइल नंबर पे और ईमेल पे आई होंगी। तो पहला हम इंटर करते हैं पासवर्ड चेयरमैन साहब का। तो ये पासवर्ड वेरीफाई होगा। जैसे ही वेरीफाई होगा तो उस पर एक चेक का निशान आ जाएगा, टिक हो गया है देखें चेयरमैन साहब के नाम के सामने। तो इनका पासवर्ड वेरीफाई हो चुका है। अब दूसरे मेंबर का यहाँ से अगर वो शेयर करते हैं तो यहाँ से आप इंटर कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो अपने डैशबोर्ड से भी इंटर कर सकते हैं। जैसे ही वहाँ से वो इंटर करेंगे आपको यहाँ पे एक टिक नज़र आएगा जिस पे आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने पासवर्ड इंटर कर दिया और ये वेरीफाई हो चुका है। तो पासवर्ड तमाम पासवर्ड का वेरीफाई होना लाजमी है, चूँकि जैसे बलूचिस्तान पब्लिक प्रोक्योरमेंट जो बलूचिस्तान प्रोक्योरमेंट रूल्स हैं उनके मुताबिक कोरम का होना मैंडेटरी है। कोरम पूरा होता है आपके चेयरमैन, तमाम एक्सटर्नल मेंबर और 2/3 मेजॉरिटी पे। अगर 2/3 मेजॉरिटी चेयरमैन और कोरम के तमाम लोगों के पासवर्ड इंटर हो चुके हैं तो ये बिड ओपनिंग आगे प्रोसीड होगा, अदरवाइज़ ये आगे नहीं जाएगा। अब तमाम के तमाम पासवर्ड वेरीफाई हो चुके हैं तो देखें ये आगे प्रोसीड हो गया और बिड ओपन हो गई। अच्छा, बिड ओपनिंग जैसे ही हो जाएगी तो आपको पता चल जाएगा जो 2 बिड्स आए वो किस कंपनी की तरफ से आई हैं और ऊपर उस डिटेल है उस टेंडर का। और उसके बाद हम जब
7 نیکسٹ پہ کلک کریں گے تو ہمارے پاس آگے اس ڈیوریشن میں جو 1 گھنٹے کا ٹائم ہے اس میں صرف ہمیں اس اسٹیج تک آنا ود ان 1 آور لازمی ہے تاکہ وہ پاسورڈ جو ہیں وہ 1 گھنٹے کے اندر جو ایکسپائر ہونے ہیں وہ ایکسپائر نہ ہو اور ہم بڈ اوپننگ سکسیزفلی کر سکیں. اگر لیٹ سے آپ 1 آور کے اندر یہ پروسیس کمپلیٹ نہیں کر سکے تو آپ کو یہ اپنا جو بڈ اوپننگ ہے وہ ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا. ٹیکنیکل ایویلویشن ہے اس کے لیے آپ جتنا ٹائم لینا چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں, اس میں کوئی دقت نہیں ہے. یہاں تک آنا ود ان 1 آور لازمی ہے. اب ہم نے 7 نیکسٹ کیا تو نیکسٹ اسٹیج پہ یہ میں بتا رہا ہے کہ 2 بڈز آئی ہیں ان کمپنیز کی طرف سے. اگر ان کا کوئی ریپرزنٹیٹیو آن لائن ہوتا یا فزیکلی اویلیبل ہوتا تو ان پریزنٹ پہ ہم چیک کرتے اور اس متعلقہ ریپرزنٹیٹیو کا نام اور موبائل نمبر یہاں پہ نوٹ کرتے. اگر وہ آن لائن ہوتا تب بھی یہاں پہ وہ آ جاتا کہ وہ آن لائن ہے اور یہ پروسیڈنگ ساری دیکھ رہا ہے. اٹینڈنس ہے اس کو بیسیکلی سسٹم خود جنریٹ کرے گا اور اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے دوبارہ اپلوڈ کر دیں گے. یہ ایک مینڈیٹری فیچر نہیں ہے. اگر کوئی بندہ آن لائن بھی نہیں آتا اور فزیکلی بھی پریزنٹ نہیں ہوتا تب بھی آپ اس پروسیس کو جو ہے نا روکیں گے نہیں, چونکہ رول کہیں پہ آپ کو اس چیز پہ پابند نہیں کرتا کہ آپ کے بڈر کا موجود ہونا فزیکلی یا آن لائن لازمی نہیں ہے. اگر وہ نہیں ہوتا تب بھی آپ اپنے پروسیس کو جاری رکھیں گے اور ان کے بڈس کو بھی کنسیڈر کریں گے. آگے جا کے یہ ہم نے رپورٹ ڈاؤن لوڈ کیا اور اس کو سیو کر دیا, اور سیو کرنے کے بعد پھر ہم نے اپلوڈ کیا. اپلوڈ کرنے کے بعد اب نیکسٹ پروسیس یہ ہے کہ ہم یہاں پہ اپنا پروسیس روک سکتے ہیں. اگر بڈ زیادہ ہے یا کمیٹی ممبران کہتے ہیں کہ اس کو پروسیڈ کرنا ہے تو وہ پروسیڈ بھی کر سکتے ہیں اور روک بھی سکتے ہیں. اب اس کے بعد کوئی اس پہ ٹائم کا وہ نہیں ہے, ٹائم بارڈ نہیں ہے کہ ود ان 1 آور آپ نے آگے چیزوں کو کرنا ہے. وہ آپ کی مرضی ہے, تسلی سے آپ ایویلویٹ کریں, ڈاکومنٹس کو ویریفائی کریں, اس کے بعد ایک ایک کر کے ایویلویشن کے بعد آپ اس کی سبمیشن کریں گے. اسی طرح ایلیجبلٹی کو پہلے ایویلویٹ کریں گے, پھر اس کے بعد ٹیکنیکل, اور جو پارٹ ہوتا جائے گا اس کو آپ ساتھ ساتھ پبلش بھی کریں گے. تو پبلش ہونے پہ وہ پروکیورمنٹ کمیٹی ممبران ہیں جو ورچولی اویلیبل ہیں ان کو بھی وہ پروسیڈنگز نظر آئیں گی, پلس تمام بڈرز کو بھی نظر آئیں گی اور پبلک پورٹل پہ بھی یہ پبلش ہو جائیں گے. اب ہم چیک کریں گے کہ ٹیکنیکل ایویلیوشن کس طرح کی جائے گی. تو نیکسٹ اسٹیپ پہ یہ اٹینڈنس اپلوڈ کرنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیکسٹ اسٹیج پہ یہ جو بڈ سبمٹ ہوا تھا وہ سسٹم اٹھا کے لایا, اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ آپ کو جو بلنک کرتا ہوا بلیک میں اس فرم کا نام نظر آ رہا ہے, اور یہ پوری لسٹ جو آپ کو نظر آ رہی ہے بیسیکلی یہ ایلیجبلٹی کے وہ تمام فیکٹر ہیں جن پہ بڈر نے اپنے بڈ سبمٹ کرتے ہوئے اپنے ڈاکومنٹس اٹیچ کیے ہیں. اب پروکیورمنٹ کمیٹی کا چیئرمین جو ہے اس کو ان کو چیک کرے گا, ایک ایک ڈاکومنٹ جو فیکٹر میں ریکوائرڈ ڈاکومنٹ تھے ان کو چیک کرے گا اور پھر بتائے گا کہ کون سا جو ڈاکومنٹ ہے وہ ویلڈ ہے. سیم ڈاکومنٹ جو ریکوائرڈ تھا آفٹر ویریفیکیشن اگر وہ اوکے ہے تو اس کو یس کرے گا اس فیکٹر کو. اگر وہ ڈاکومنٹ ویریفائی کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس میں کوئی ایشو ہے تو اس کو وہ نو بھی کر سکتا ہے. اب یہ پہلا ڈاکومنٹ ہے جو اسکرین میں آپ کو نظر آ رہی ہے, تو اس کو جیسے ہی میں نے ویو کر کے دیکھا تو یہ جو ڈاکومنٹ ریکوائرڈ تھی بیسیکلی وہ سیل ٹیکس رجسٹریشن اور این ٹی این کا ڈاکومنٹ ریکوائرڈ تھا. لیکن جو ڈاکومنٹ نظر آ رہی ہے بڑے ہی پوتھیٹک کنڈیشن میں ہے. یہ آپ دیکھیں جب بھی آپ ڈاکومنٹ کوئی اپلوڈ کرتے ہیں تو اس کا اوریجنل ڈاکومنٹ ہے اس کو اسکین کر کے کائنڈلی اپلوڈ کریں. اب یہ دیکھیں فوٹو کاپی انہوں نے اسکین کر کے اپلوڈ کی ہے تو اس میں چیزیں پڑھی نہیں جا رہی. تو تمام بڈرز سے یہی درخواست ہے کہ جب بھی وہ بڈ سبمٹ کرتے ہیں اور کوئی ڈاکومنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے تو اس کو کائنڈلی وہ
جو ہے ایک دفعہ اوریجنل ڈاکومنٹ سے ہی اسکین کر کے اٹیچ کریں۔ تو اب یہ تمام جو ڈاکومنٹ ہیں ان کو پراپر ویریفائی کرنے کے لیے اور ان کو چیک کرنے کے لیے جو پروکیورمنٹ کمیٹی ہے وہ جتنا ٹائم لینا چاہتی ہے وہ لے سکتی ہے، اور ان کو پراپر طریقے سے ایک ایک ڈاکومنٹ کو وہ اوپن کر کے چیک کریں گے، اور اگر وہ جو ریکوائرڈ ڈاکومنٹ ہے وہ اٹیچڈ ہے تو اس فیکٹر کو وہ یس کر کے جائیں گے، اگر وہ فیکٹر وہ یا ڈاکومنٹ جو ریکوائرڈ ڈاکومنٹ ہے وہ نہیں لگی ہوئی تو اس فیکٹر کو آپ نو کریں گے۔ تو اس طرح اس کی فردر پروسیڈنگز آگے چلتی رہیں گی۔ تو آج کے اس ویڈیو کو ہم یہیں تک روکتے ہیں، اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو فردر ایویلویشن کا جو نیکسٹ پارٹ ہے وہ آپ کو دکھائیں گے، اور اس میں آپ کو فردر بتائیں گے کہ کس طرح ایلیجبلٹی کو ایویلویٹ کرنے کے بعد کیسے پبلش کرتے ہیں، ایویلویشن کو کس طرح پبلش کرتے ہیں۔